ناظرین عوامی نیند میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے اسلام آباد میں خبر ڈیندا ہالوں تو جسٹس جمال خان سپریم کورٹ جو جج جو حلف کھنی وتو جسٹس جمال جو حلف برداری تقریب میں ججز وکیلن آفیسرن ائیں عدالتی اسٹاف شرکت کی جڑے تے چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس گلزار احمد جسٹس جمال خان کھاں حلف وتو جسٹس جمال خان جو حلف کھن کھاں پے سپریم کورٹ میں ججز دی تعداد 16 تھی وئی ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com